अस्सलाम वालेकुम जी। एक सौदा बड़े फ्रीक्वेंटली बेचा गया जी, और इस सौदे के बेचने की इब्तदा जो है वो मुशर्रफ दौर से हुई। और मुशर्रफ दौर से क्या सौदा बेचा गया, वो लाल मस्जिद हो, वो टीटीपी हो, वो कश्मीरी मुजाहिदीन हो, हर जगह पे एक ही सौदा बेचा गया। और डोमेस्टिक ऑडियंस के अंदर तो इस सौदे के बाहर बड़े मुख्तसर से लोग थे, लेकिन इंटरनेशनल ऑडियंस को ये सौदा धड़ाधड़ बेचा गया। वो ये था कि अगर हम नहीं होंगे तो ये पगड़ियों वाले फजलुर रहमान टाइप के लोग आके यहाँ पे कब्ज़ा कर लेंगे और फंडामेंटलिज्म आ जाएगा और टेररिज्म यहाँ से एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगा, और क्या हो जाएगा और क्या नहीं हो जाएगा। ये इतना बड़ा इंटरनेशनल प्रेशर था, या इतना बड़ा ये उस वक्त इसकी बाइंग थी इंटरनेशनली, क्योंकि अमेरिकन मीडिया, वेस्टर्न मीडिया भी इसी लाइन के ऊपर चीज़ों को प्रोपेगेट कर रहा था। एज ए स्टूडेंट ऑफ कम्युनिकेशन आपसे बात कर रहा हूँ, अबलागियात के एक तालिब इल्म के तौर पे आपसे मुखातब हूँ। ये सौदा बिका जी फिर, और दुनिया की बदतरीन ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई। हज़ारों लोगों को पकड़ के जाली पुलिस मुकाबलों में मारा गया, और उसके ऊपर बजाय इसके कि जो ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन थी इंटरनेशनली या यूरोप की, वो कोई आवाज़ बुलंद करती, उन्होंने बाकायदा तालियां बजाई, अप्रिशिएट किया कि ख़त्म कर दें इनको, ख़त्म करना है, ठीक है। तो फिर वो खुल गए ना जी, जाली पुलिस मुकाबलों वाले जो चौपाल थे, जो अड्डे थे, वो खोले गए। हमने किसी ज़माने में रोज़ाना एक प्रेस रिलीज जाया करती थी कि शेखुपुरा के पास आज इतने लोग जो थे, वो पुलिस उनको लेके जा रही थी, हमेशा शेखुपुरा के पास ही लेके जाती होती थी। वो बेचारे यहीं से गली मोहल्लों से उठाए जाते थे, ठीक है। और वो जनाब कभी 4, कभी 8, कभी 6, कभी 2 की रोज़ाना ही प्रेस रिलीज आया करती थी। पुलिस की रूटीन ही बन गया था किसी दौर के अंदर। तो ये मैं 2008 से ऑनवर्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो हमारे साथ था जी वेस्टर्न मीडिया। तो लिहाजा हम मौलाना फजलुर रहमान दिखा के लोगों को डराया करते थे, बहू आ गया, हम नहीं होंगे तो ये आ जाएगा। मुशर्रफ ने यही लाल मस्जिद के अंदर जो कत्लेआम उसने किया था, वो सौदा बेचा उसने, लोकल भी और इंटरनेशनल भी, ठीक है। उसमें आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि वहाँ के बच्चों ने और बच्चियों ने जो कुछ वहाँ पे उस मोहल्ले के अंदर जाके करना शुरू कर दिया था, और जिस तरह मीडिया ने उसको डिस्प्ले किया था, ठीक है, कि वो जनाब शमीम आंटी की तरफ पहुँच गई। अब शमीम आंटी की भी एक कहानी है, किस दिन वेले बैठ के आपको सुनानी है, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, ठीक है। तो वो उसका क्लिनिक जो था, क्लिनिक वो बंद करवाने पहुंच गई वो बच्चियां, हालांकि उन्हें तालीम हासिल करनी चाहिए थी, बिल्कुल ठीक बजाय, ठीक हो गए। अब वो ये एक मुखालिफ नुक्ता नज़र हो सकता है, क्रिटिकल नुक्ता नज़र, लेकिन वो सौदा इंटरनेशनल, जब आपने एक जगह के ऊपर इतने इंसानों को उड़ा दिया है फास्फोरस से, तो वो सौदा इंटरनेशनली बेचना था किस तरीके से। तो वो इस गार में बेचा गया कि अगर हम नहीं होंगे तो ये आ जाएगा, तो दुनिया ने कबूल कर ली, ठीक हो। अब सूरत हाल क्या है, दुनिया के इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर एक जौहरी तब्दीली आ चुकी है। और जौहरी तब्दीली क्या आ चुकी है कि अमेरिका जो है वो अफ़गानों के साथ मुज़ाकरात कर रहा है। ये तो दहशतगर्द नहीं थे, ये तो जाहिल नहीं थे, ये तो नजीबुल्लाह की लाश को काबुल में लटा के उसके अंदर संगीने नहीं मारा करते थे, ये तो छुरियाँ नहीं मारा करते थे उसको, ये तो वैशी लोग थे। क्या हो गया उनको? वो जनाब एयर कंडीशन हॉल में, इतने बड़े हॉल में बैठ के, और उनके साथ पोम्पियो साहब जो है वो भी पॉम करने पहुंच जाते हैं। पॉम्प ही कर सकता है जी, पोम्पियो साहब भी करने जो है वो पॉम करने पहुंच जाते हैं। एलिस इन वंडरलैंड वाली एलिस वेल जो है वो भी घूमती फिरती, कभी इस्लामाबाद, कभी काबुल, कभी दोहा में फिर रही होती, ठीक है। तो इंटरनेशनल मीडिया ने चूंकि अपनी हुकूमत के या अपने इस्टेब्लिशमेंट के बयानिए को अपने अवाम का बयानिया बना के साथ साथ लेके चलना होता है। ये आप मेरे हाथों के मूवमेंट के ऊपर ज़रा गौर फरमाएं, ठीक है। ये जो साथ साथ लेके चलना होता है, उसमें तो वो अपनी सोसाइटीज़ को लेके तो साइड पे हो गया। तो आज हम ये सौदा बेचने की कोशिश करेंगे तो इस बाज़ार के अंदर इसका कोई गाहक नहीं है, ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में ये बात हमारे एक दोस्त ने कही, और मौलाना साहब के मुंह पे कही, उनका ये दावा है, और मौलाना साहब इस पे मुस्कुराए, ठीक, और मुस्कुराए भी, आपको पता है वो, और फिर उनकी मुस्कुराहट भी, और वो मुस्कुराए, और उन्होंने इसकी तरदीद जारी नहीं की, इसलिए हम दोहराने की कर रहे हैं। उसने कहा, मौलाना मुझे तो ये लगता है कि आपके दिल में भी, दिल की जगह पे भी दिमाग रखा हुआ है, आप इतनी चीज़ों को परख के फैसला करते हैं, इतना ज़्यादा चीज़ों की गहराई तक जाते हैं कि आपको जज्बाती नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब वो हमारे दोस्त हैं, वो कहते हैं कि मौलाना का जज्बाती होना मेरी कैलकुलेशन से ही बाहर, मौलाना का जज्बाती होना
میرے حساب کتاب میں نہیں آتا. اور مولانا جذباتی ہوئے اور مولانا اور نواز شریف ایک ہی پیج کے اوپر ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اب کیا حکومت کی طرف سے جو تازہ ترین اسٹریٹجی گزشتہ آپ کو 48 سے 72 گھنٹوں کے اندر نظر آ رہی ہوگی کہ وہ آئسولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں مولانا. اب مولانا کی جتنی کردار کشی کی ہے انہوں نے پچھلے کم از کم دیکھیں نا, سب سے زیادہ وہ جو اندیخ کا حلوہ, مطلب جو سب سے زیادہ میمکری اگر کسی ایک ذات کی, یہ جتنے بھی پولیٹیکل سٹر کے پروگرام چلتے ہیں الیکٹرانک میڈیا کے اوپر, اس کے اندر اگر کسی ایک ذات کی جو پرسنل کریکٹر اسیسینیشن اور پرسنل میمکری کی اگر آپ ٹائمنگ نکالیں, ٹھیک ہے نا, تو وہ مولانا فضل الرحمان کی نکلے گی. اور مولانا فضل الرحمان کا ظرف دیکھیں کہ انہوں نے کسی پہ آج تک جو ہے احتجاج تک نہیں کیا. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان نے احتجاج نہیں کیا, یا مولانا طاہر رحمان نے احتجاج نہیں کیا, یا مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے احتجاج نہیں کیا, تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ جو ان سے اپنی جذباتی وابستگی رکھتے ہیں, اپنی مذہبی وابستگی, اور مذہبی وابستگی کے اندر آخرت کا وہ بھی شامل ہے, وہ رکھتے ہیں, کیا انہوں نے بھی مائنڈ نہیں کیا؟ کیا وہ ان سب کے جو ظرف ہیں وہ فضل الرحمان کی طرح کے ہوں گے؟ ٹھیک ہے, نہیں نا, وہ تو مائنڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور انہیں غصہ نکالنے کا موقع جب ملا تھا پچھلے مارچ کے اندر, اگر آپ کو یاد ہو, تو وہ اپنا غصہ نکالنے آئے تھے نا. ٹھیک ہو گیا نا. تو اب جو ہے اب یہ سودا بیچنے کی بات ہو رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو جڑے گا وہ تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے لیے ان ایکسیپٹیبل ہو جائے گا. بھائی جان, آپ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے لیے یا انٹرنیشنل پاورز کے لیے کتنے ایکسیپٹیبل ہیں, پہلے آپ اپنی اوقات بتائیں نا. ٹھیک ہے, آپ کے بقول افغانستان کا کام آپ فی سبیل اللہ کر رہے ہیں, میرے بقول نہیں ہے. میں تو اس دوسری اسٹریٹجی کا حامی ہوں کہ پیسے تو آ رہے ہیں, جا کہاں رہے ہیں یہ مجھے نہیں پتہ, یہ آپ پتہ کریں. ٹھیک ہو گیا. تو آپ کو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی ایکسیپٹیبلٹی جتنی کہ ہے وہ ہمیں معلوم ہے. کشمیر آپ سرنڈر کر کے ان کی ہدایت کے مطابق گلگت بلتستان کا بھی رگڑا نکالنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور نام آپ لے رہے ہیں, جھوٹ بک رہے ہیں آپ, نام آپ لے رہے ہیں چائنا کا سی پیک کا. ٹھیک ہے, اس کا ملزم کو بہت رانج ہے, ادھر بہت رانج ہے. ٹھیک ہو گیا نا. تو آپ کی ایکسیپٹیبلٹی کیا ہے؟ مطلب وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا. آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کی ایکسیپٹیبلٹی کے اوپر کوشچن کھڑا کر کے پیپلز پارٹی کو سیکولر جماعت ہے وہ اس کو, یا رائٹ آف دا مڈل کی جماعت ہے مسلم لیگ نون, اس کو ڈرانے چلے ہیں. تو آپ کی اپنی اوقات کیا ہے؟ آپ دنیا کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہیں بھائی جان. اور اس صورتحال میں تو قطعاً نہیں ہے. عمران خان صاحب سے مخاطب کر رہا ہوں, ہمیں یہ نہیں سمجھ لینا میں کسی اور سے کہہ رہا ہوں. میرا مطلب اوقات ہے, میری تو صحت اجازت نہیں دیتی, کمر درد, سردیاں آ رہی ہیں پھر جاگ پڑنا ہے, میری تو صحت اجازت نہیں دیتی کہ میں کسی اور سے مخاطب کروں. لیکن اگر آپ مولانا فضل الرحمان کو لمحہ موجود کے اندر مشرف صاحب والے فارمولے پہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ خطا کر رہے ہیں, آپ غلطی کر رہے ہیں. اس وقت جو بنیادی جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ تبدیل ہو چکی ہوئی ہیں. ہاں جی. اور مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے, میرا مطلب ہے کہ میری چھٹی حص جو ہے, ایسے میں بعض باتیں سوچتا ہوں, بڑے مجھے کیوں لگتا ہے کہ جب نواز شریف صاحب اپنے آپریشن سے فارغ ہو کے پاکستان آئیں گے تو مولانا فضل الرحمان بھی اسی جہاز میں بیٹھ کے واپس آئیں گے. یہ پتہ نہیں مجھے کیوں لگتا. ٹھیک ہے نا. اب اس کی کوئی لاجک نہیں ہے میرے پاس, کوئی اطلاع نہیں ہے, کوئی خبر نہیں ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید کوئی منظر اس طرح کا ہوگا. کیونکہ لیگیے جو ہیں انہوں نے تو کہنا ہے کہ باتیں آ رہا تھا راستے میں مجھے ایک پولیس والا نظر آ گیا, مجھے ڈر لگ گیا, میں نے کہا گھر واپس آ جا, میں گھر واپس چلا گیا. ٹھیک ہے. لیگیے تو اس طرح کے کارکن ہیں بیچارے. ٹھیک ہے. ان سے تو اپنے قائد کا دفاع سوشل میڈیا پہ نہیں ہو پا رہا, تو انہوں نے اندر آگے جا کے وہاں پہ کیا کرنا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ جو لینڈنگ ہوگی نا وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پہلو میں بیٹھ کے میاں صاحب چھپے ہیں, اگے مولانا فضل الرحمان صاحب تشریف رکھتے ہیں, پیچھے نواز شریف صاحب لوگ کے بیٹھے نے, جہاز سے بیٹھ کے آ رہے ہیں, کیسا دلچسپ منظر ہوئے گا. خیر, لیکن یہ ہے کہ مولانا جو ہیں, مجھے آج میں دیکھ رہا تھا, سن رہا تھا پروفائل
کہ جو محمد نعیم صاحب ہیں طالبان کے جو اسپوکس پرسن نئے اپوائنٹ ہوئے ہیں وہ ڈاکٹر ہیں, اور وہ کوئی میڈیکل ڈاکٹر نہیں ہے, پی ایچ ڈی ڈاکٹر, اور پی ایچ ڈی بھی انہوں نے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے کی ہوئی ہے. تو داڑھی انہوں نے بعد میں بڑھائی ہے, ویسے پی ایچ ڈی کے دوران ان کی اتنی بڑی داڑھی نہیں تھی. ان کو اپنا نیا ترجمان مقرر کیا ہے, اور وہ پوری تحریک میں جو ہیں وہ ان کا حصہ نہیں رہے جی. طالبان کی وہ جو مسلح جدوجہد تھی اس کے اندر وہ پڑھ رہے تھے, ٹھیک ہے, اب ان کو ترجمان مقرر کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی تو کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیز انڈکٹ کی ہوگی نا, کیا خیال ہے, جو ان کی انٹرنیشنل یا ایکسیپٹیبلٹی کے حوالے سے. ظاہر ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں, پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں ان کی نمائندگی ہے, اور ایک بہت بڑے طبقہ فکر اور اسکول آف تھاٹ اور ایریا کی وہ نمائندگی کرتے ہیں. اور ایسی صورت میں جب ہم نے یہ طے کر لیا ہو کہ کے پی کے نام کے اوپر, کے پی کے کی نمائندگی کے نام کے اوپر ہمیں صرف عمران خان قابل قبول ہے, پختونوں کی نمائندگی کی کوئی بھی اور دعوے دار تنظیم ہوگی, وہ اے این پی ہو, وہ پی ٹی ایم ہو, یا وہ مولانا فضل الرحمان ہو, وہ غدار ہوں گے, اینٹی اسٹیٹ ہوں گے, اور وہ ہوں گے اینٹی اسٹیٹ. تو خیر میں بھی ہوں, میرے اوپر بھی اینٹی اسٹیٹ کا گول دائرہ لگا ہوا ہے, تو وہ اینٹی اسٹیٹ ہوں گے. تو وہ اب نہیں چلے گا سر, وہ فارمولہ بدلنے پڑیں گے. وہ جو فارمولے دے کے گئے تھے ہمیں 1947 میں, انہوں نے بھی یہ فارمولے استعمال کرنا بند کر دیے ہوئے. تو آپ بھی غور کر لیں اس کے اوپر. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.